توحیدخالص.com کی پیشکش۔ ویلنٹائن ڈے منانے کا شرعی حکم۔ فتویٰ کمیٹی سعودی عرب عید حب ویلنٹائن ڈے کی مذمت کرتے ہوئے کہتی ہے، اسلام میں دو عیدوں کے علاوہ دیگر عیدیں ایجاد کرنا اور منانا بدعت ہے، اور اس ویلنٹائن ڈے میں بےہودگی کے ساتھ ساتھ کفار کی مشابہت بھی پائی جاتی ہے، لہٰذا اس میں کسی بھی قسم کا تعاون کرنا، جیسے اس دن کی خصوصی مناسبت سے سرخ گلاب اور دیگر رعایتی اشیاء وغیرہ بیچنا، دراصل برائی میں تعاون شمار ہوگا۔ مصدر مختصر مفہوم، فتویٰ رقم 5324 بتاریخ 3 ذوالقعدہ سن 1420 ہجری۔